अस्सलाम वालेकुम खैर दिनों रात वक्त होता है आज के हस्ब हाल का। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ दे रही है नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीजी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन गो हमारा शो जो है ये एक लाइट मूड में बैठ के गुफ्तगू करने वाला शो है और हम भी चेहरों पर मुस्कुराहट खुद भी रखते हैं और बखेरना भी चाह रहे होते हैं, मगर कभी कभी हमारे मुल्क के अंदर, हमारे वतन अजीज के अंदर, हमारी धरती पर इस तरह का हादसा पेश आ जाता है कि उसकी टेंशन या उसके गम से निकलना हमारे लिए बहुत ही मुश्किल होता है। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, बल्कि पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए आज एक बहुत बड़ा हादसा हमारे मुल्क में पेश आया है। जनाब मोहतरम काजी हुसैन अहमद साहब इंतकाल फरमा गए हैं। उनके चेहरे पे जो शफकत होती थी, प्यार होता था, मैं वो नहीं भुला पा रहा। मैं समझता हूँ कि काजी हुसैन अहमद साहब हमारे मुल्क के अंदर वफाकी मोहब्बत थे। पूरे मुल्क को उन्होंने, उनकी मोहब्बत ने इस तरह इकट्ठे रखा हुआ था। मुसलमानों के लिए वो इतना प्यार थे, सरापा, इतनी मोहब्बत थे कि उनको भूलना बहुत ही मुश्किल है। बिल्कुल दुरुस्त कहा है तुमने। जब भी कोई बड़ी शख्सियत हमसे जुदा हो जाती है तो इसी तरह बैठ के हम उस शख्सियत के मुख्तलिफ औसाफ को याद करते हैं, उसकी यादों को ताज़ा करते हैं। लेकिन बड़ी वैसे बदकिस्मती की बात है, कल रात में हाफिज़ हुसैन अहमद साहब जो जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा हैं, उनका खराज तहसीन सुन रहा था काजी हुसैन अहमद साहब के लिए। तो वो कह रहे थे कि हमारी कौम किस कदर बदकिस्मत कौम है कि हमें अपने अकाबरीन और अपने बड़ों को खराज तहसीन पेश करने के लिए उनके मरने का इंतज़ार करना पड़ता है। इन बड़ी शख्सियात के औसाफ का एतराफ़ करने में हम न जाने उनकी ज़िंदगी में इतने बुखल से काम क्यों लेते हैं। अब जब हम आज काजी हुसैन अहमद साहब के हवाले से बात करते हैं कि वो एक गैर मतनाज़ शख्सियत थे, हर सतह पर, अपनी जमात के अंदर, जमात इस्लामी के अंदर, मुल्की सियासत के अंदर, दीनी जमातों के अंदर, बल्कि मैं तो ये कहता हूँ कि बैनुल अक़वामी सतह पर, यानी मुस्लिम ममालिक के जो हुक्मरान हैं, और आज जो एक नए तनाजुर में एक ये जो अरब राइजिंग जिसको कहा जा रहा है, ये जितने भी मुल्क हैं इनमें काजी साहब का इस कदर एहतराम था और एक बिल्कुल एक फादरली फिगर के तौर पर उनको बैनुल अक़वामी सतह पर, मुल्की सतह पर, दीनी जमातों के अंदर और जमात इस्लामी के अंदर यकसा तौर पर उनको एक बड़े का दर्जा हासिल था, एक बाप का दर्जा हासिल था। जो है अपने मुल्क के अंदर ये जो मैंने वफाकी मोहब्बत कहा है ना काजी साहब को, मैंने देखा, मैं जहां भी गया हूं, जबकि वो खैबर पख्तूनख्वा के रहने वाले थे, पंजाब के अंदर जिस कदर उनके लिए मोहब्बत थी, मेरा ख्याल है अगर आप मुआवजा करें तो शायद खैबर पख्तूनख्वा में ना हो। अगर सिंध में देखा जाए उनकी मोहब्बत तो शायद बलोचिस्तान में ना हो। बलोचिस्तान में उनके लिए मोहब्बत देखे तो तुम्हें लगेगा कि पंजाब में नहीं थी, हर जगह। और फिर इसी तरह इस्लाम मजहबी हवाले से भी तुम देखो, हर फिरका उनकी मोहब्बत में सरशार था और उनका इतना ही अदब करता था जितना उनका अपना फिरका जिनसे उनका ताल्लुक था वो लोग बिल्कुल ऐसे था, बिल्कुल ऐसे ही था। अभी अगले रोज उनकी वफात के चंद घंटे बाद मैं किसी का तबसरा सुन रहा था कि काजी साहब का सबसे बड़ा क्रेडिट ये है कि उन्होंने देवबंद मकतबा फ़िक्र को जमात इस्लामी के करीब लाने में और जमात इस्लामी को देवबंद मकतबा फ़िक्र के करीब लाने में बहुत अहम किरदार अदा किया था। और जब आप मुख्तलिफ मकतबा फ़िक्र को आप जहन में लाते हैं बारी बारी, तो आप हर जगह ये सूरत पाते हैं। बरेलवी मकतबा फ़िक्र जो एक अरसे तक जिसकी नुमाइंदगी जमीयत उलमा पाकिस्तान के मौलाना शाह अहमद नूरानी मरहूम किया करते थे, तो मौलाना शाह अहमद नूरानी मरहूम और जमात इस्लामी का जो एक सरदमहरी थी वो किसी से ढकी छुपी नहीं थी। इवन जब 77 के इलेक्शन और उसके बाद जो पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद की तहरीक थी, उस दौरान भी गो के दोनों रहनुमाओं ने, जब 9 सितारे थे तो हाथों में हाथ डालकर फिजा में तो बुलंद किए होते थे, लेकिन वो मुखासमत कहीं ना कहीं मौजूद थी। ये क्रेडिट मेरा ख्याल है कि काजी हुसैन अहमद साहब को जाता है कि उन्होंने जिस तरह से मौलाना शाह अहमद नूरानी को अपने गले से लगाया, और मौलाना शाह अहमद नूरानी को भी पूरा क्रेडिट जाता है कि उन्होंने तमाम माजी की बातें भुला दी थी। हर इसी तरह अहले हदीसों के साथ, यानी जिस मकतबा फ़िक्र को देखो उन्होंने बिल्कुल एक गुलदस्ता बना दिया था। और काजी साहब इस बात पे बहुत प्राइड फील किया करते थे कि ये जो मिली यकजहती कौंसिल है, जब भरपूर तरीके से वो एक्टिव थी, उस पूरे अरसे के दौरान पूरे मुल्क में कोई एक शिया सुन्नी फसाद नहीं हुआ था, एक भी।
اور یہ قاضی صاحب اس کو بہت بجا طور پر پرائڈ فیل کرتے تھے. تم یقین کرو پا جنید کے اس ملک کے اندر جو مختلف چیزوں کا خاتمہ نا، انرجی کا خاتمہ، توانائی کا خاتمہ، باخدا مجھے اس سے کوئی ایسی ٹینشن نہیں ہوتی. اس طرح کے لوگ جو ختم ہوتے جا رہے ہیں نا، اس سے بڑی سب ٹینشن ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ملک کی خیر کرے. یہی وہ لوگ ہیں جن کی وجہ سے یہ دھرتی قائم ہے. اچھا آج یہ بھی کہ ہم جب کہتے ہیں نا فلاں شخص بہت غیر متنازع شخصیت کا حامل تھا، تو غیر متنازع شخصیت کے حامل دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں. ایک وہ جو کونے میں بیٹھ کے مطلب دبکے ہوئے ہوتے ہیں اور یہ کہہ دیتے ہیں جی آپ بھی ٹھیک کہہ رہے ہیں، غلط آپ بھی نہیں کہہ رہے ہیں، درمیانی سی بات کر دیتے ہیں اور کوئی فیصلہ کن یعنی اپنی شخصیت کو، اپنی رائے کو اسرٹ نہیں کرتے. قاضی صاحب غیر متنازع ضرور تھے، لیکن ان کا کمال یہ تھا کہ وہ اپنی رائے کو پس پشت نہیں ڈالتے تھے، اپنی رائے کا اظہار بھی کرتے تھے اور جہاں پر بھی معاملہ فہمی کے ساتھ دونوں یعنی فریقین تھے ان کی رائے کو سنتے تھے اور ان کا وجود برقرار رکھتے تھے اور پھر کوئی فیصلے تک پہنچتے تھے. اور اسی وجہ سے ہمارے ہاں پولرائزیشن بڑھتی جا رہی ہے. دیکھو جب کوئی شخص ہم سے روٹ کے چلا جاتا ہے، اب یعنی اگلے جہان چلا جاتا ہے، تو ہم جب بھی اس کی خصوصیات کو، خوبیوں کو، اوصاف کو یاد کرتے ہیں تو ہم تو ایک ہی انداز میں یاد کرتے ہیں نا. بات یہ دیکھنے والی ہوتی ہے کہ اس شخصیت کے جو مخالفین ہیں وہ کیا کہتے ہیں. آج تم یہ دیکھو کہ قاضی صاحب کے جتنے بھی مخالفین ہیں وہ ان کے نظریے سے اختلاف کر سکتے ہیں، ان کے جو ورکنگ سٹائل ہے اس سے اختلاف کر سکتے ہیں، ان کی طرز سیاست سے اختلاف کر سکتے ہیں، ان کی سیاست سے اختلاف کر سکتے ہیں. لیکن کیا کبھی کسی نے کسی کے منہ سے یہ سنا ہے کہ قاضی حسین احمد خدا نخواستہ کسی طرح کی کرپشن میں ملوث رہے ہیں؟ یا قاضی حسین احمد نے کبھی کسی شخص کے ساتھ زیادتی کی ہے؟ نیور. اور اپنی کاز کے ساتھ کمیٹڈ رہے آخری سانس تک، ایک مجاہد کی زندگی گزاری. جی ایز انسان ان سے کسی نے اختلاف نہیں کیا. ایسے پیارے آدمی. یار تم یقین کرو جب مجھے پہلی دفعہ پتا چلا ہے نا کہ حسب حال دیکھتے ہیں، باخدا میرا رونا ہی نکل گیا. میں نے کہا یار ہم لوگوں کے سامنے ان کی تصویر کس طرح کی ہے، کتنی سنجیدہ اور کتنی پیاری شخصیت ہے ان کی ہمارے سامنے. یہ ہمیں بھی ٹائم دیتے ہیں، یہ اتنے پیارے ہیں کہ یہ ہنسنا بھی چاہتے ہیں، یہ اس طرح کی باتیں بھی سنتے ہیں. ان کی وفات سے حسب حال ایک انتہائی مخلص ویور سے محروم ہو گیا اور وہ اس قدر دعائیں دیا کرتے تھے تمہیں، اس قدر دعائیں دیا کرتے تھے اور ان کے بچے ہمیں دعائیں دیا کرتے تھے یہ سوچ کے کہ ہمارے باپ کے چہرے پہ رات کے وقت مسکراہٹ آ جاتی ہے. بیمار تھے، لمبے عرصے سے بیمار تھے، لیکن وہ بہت کھل کے ہنسا کرتے تھے حسب حال دیکھ کر. ہائے ہائے، بہت بڑا اعزاز ہے یار یہ ہمارے لیے، بہت بڑا اعزاز ہے. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا. اچھا جی جنید، یہ جو تم بات کیا کرتے ہو نا کہ جو لیڈر ہیں ہمارے قوم کے، ملک کے، ان کو خود سیکریفائز کرنا چاہیے. بالکل میرے نزدیک یہی پہچان ہے، بنیادی شرط ہے. اگر آپ نے کسی لیڈر کو پرکھنا ہے تو یہ دیکھیں کہ اس نے اپنی کاز کے لیے خود سیکریفائز کیا کیا. ہاں قوم کے لیے ویسے بھی ایگزامپل بننا چاہیے، اس طرح کے کام کرنے چاہیے کہ قوم جو ہے اس کی حوصلہ افزائی ہو. غریب آدمی، جاہل آدمی جو ہیں ان کی بھی حوصلہ افزائی ہو کہ بھائی اس طرح بھی زندگی گزاری جا سکتی. اس حوالے سے بھی میں نے دیکھا کہ قاضی حسین احمد صاحب ایک بہت بڑی مثال تھے. بہت بڑی. میں نے سنا کہ پشاور میں ان کا جو ذاتی گھر ہے وہ بہت بڑا عالیشان گھر ہے ان کا، اور کاروباری آدمی، اچھے کھاتے پیتے، بڑے صاحب حیثیت فیملی. سرحد چیمبر آف کامرس کے وائس پریزیڈنٹ رہے ہیں قاضی صاحب. اچھا جی لاؤ. تو ادھر میں نے سنا کہ یہاں پہ منصورے میں جہاں رہتے تھے وہ ڈربوں جیسے 2 کمروں کا ایک چھوٹا سا فلیٹ تھا، ساری زندگی اسی میں گزاری ہے. حالانکہ میں نے سنا ہے اللہ لوگ کہ ادھر امیر کے لیے بڑے گھر بھی بنے ہوئے ہیں. جو امیر ہے جماعت کا، جو بڑے لوگ ہیں ان کے لیے بڑے گھر بھی انہوں نے بنائے ہیں یہ منصورہ میں جماعت اسلامی والوں نے. مگر سرکار قاضی صاحب نے ساری زندگی ادھر گزاری ہے جو وہ چھوٹے چھوٹے ان 2 کمروں میں ہی گزار دی ہے، چھوٹے تھے ایک فلیٹ میں، نہیں رہے جا کے بڑے گھر میں. سب لوگ کہتے رہے تو انہوں نے کہا نہیں جہاں میں بالکل ٹھیک ہوں، مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے اس سے بڑے گھر کی، بس ٹھیک ہے فرسٹ کلاس رہ رہا ہوں. مجھ سے اگر کوئی پوچھے نا کہ قاضی حسین احمد کی شخصیت کا سب سے خوبصورت پہلو تمہیں کون سا لگتا تھا، تو میرے منہ سے برجستہ یہ نکلے گا
کہ قاضی صاحب 100% کمپلیکس فری انسان تھے. ان کو کسی قسم کا کبھی کوئی کمپلیکس نہیں رہا. ان کے نزدیک کون بیٹھا ہوا ہے, ان کے سامنے کتنی بڑی شخصیت بیٹھی ہوئی ہے, وہ اس بات کا کبھی خیال نہیں کرتے تھے. اپنی بات دو ٹوک انداز میں کرتے تھے اور دوسرے کی بات اسی احترام کے ساتھ سنتے تھے. یہ ان کی شخصیت کا سب سے خوبصورت پہلو. اور جس چیز کی ہمارے ملک کے اندر اس وقت شدید ضرورت ہے اس کا وہ سراپا وہ تصویر تھے قاضی صاحب. لبرل مسلمان جو ہے کھلے دل کے ساتھ اسلام کے اندر لیو کرنا, یہ میرا خیال ہے اس کی بہترین مثال قاضی صاحب تھے. بالکل. مجھے کسی نے بتایا کہ جو بیٹیاں ہیں قاضی صاحب کی بہنیں ہماری, نقاب کے ساتھ وہ زندگی گزارتی ہیں, باہر نکلتی ہیں, مگر قاضی صاحب نے ان کو باقاعدہ یہ کہا ہے, کبھی نہیں روکا. انہوں نے کہا کہ بالکل جاؤ, جا کے کانفرنس سے دوسرے ملک میں وہ جا کے کانفرنس سے اٹینڈ کرتی ہیں, اجلاس اٹینڈ کرتی ہیں, جماعت کے لیے باہر نکلتی ہیں, کام کرتی ہیں. کبھی انہوں نے نہیں روکا. تعلیم کے لیے انہوں نے بچوں کو کہا کہ بالکل جاؤ دوسرے ممالک میں جا کے تعلیم حاصل کرو, نو پرابلم. تعلیم یافتہ ہونا بڑا ضروری ہے, اور یہ بھی کوئی پابندی نہیں ہے کہ آپ دوسرے ملک میں جا کے تعلیم نہیں حاصل کر سکتے. بالکل نہیں, بہترین تعلیم حاصل کرو. مجھے تو ایک واقعہ اتنا پیارا لگا, میں نے کہا یار دیکھو قاضی صاحب کیسے ہی شخصیت تھے. ایک چھوٹی سی بچی کوئی تھی جماعت کے کسی اجلاس میں یا کسی فنکشن میں, انہوں نے اس بچی سے کوئی نام پوچھا تو انہوں نے کہا کہ میں جی لاہور کی ناظمہ ہوں, اس طرح کی بات کر دی. پھر انہوں نے کہا نہیں بیٹے میں نے آپ کا نام پوچھا ہے. وہ بچی نے نقاب کیا ہوا تھا, ظاہر ہے وہ جماعت اسلامی سے ان کا تعلق تھا بچیوں کا. اس نے دوبارہ پھر کہا کہ قاضی صاحب میرا جمعیت سے تعلق ہے, میں یہاں لاہور کی ہوں. پھر قاضی صاحب نے فرمایا کہ بیٹی میں نے نام پوچھا ہے آپ کا. تو پاس قاضی صاحب کے کوئی اور شخصیت کھڑی تھی, کوئی شخص جو قاضی صاحب کے ساتھ تھے, مرد حضرات. انہوں نے جلدی سے قاضی صاحب کے کان میں کہا کہ قاضی صاحب یہ جو جمعیت کی بچیاں ہیں یہ اپنا نام نہیں بتاتی. اس پہ قاضی صاحب کو غصہ چڑھ گیا. انہوں نے کہا کہ کس نے کہا ہے کہ نام نہیں بتانا بھائی, یہ کون سی گھٹن ہے, یہ کیسا بے وقوفوں والا اصول ہے, نام کیوں نہیں بتانا. میں ان کے باپ جتنا ہوں, یہ میری بچیاں ہیں, یہ نام بتانے میں, عورت کے یا لڑکی کے نام بتانے میں تو کوئی حرج نہیں ہے, اس میں تو کوئی پابندی نہیں ہے. کس نے کہا آپ کو کہ نام نہیں. بالکل یار, وہ لبرلزم کو پوری طرح کوپ ود کرنا جانتے تھے کہ اس کے ساتھ اس کو جماعت اسلامی کی سوچ کے اندر کیسے سمونا ہے. مطلب وہ اس میں ماسٹر تھے یار. عمران خان اور قاضی حسین احمد کے درمیان جو محبت کا تعلق تھا بالکل ایک باپ اور بیٹے والا تھا. یعنی بالکل ایک ویسٹرن نوجوان عمران خان, اور جب وہ یعنی دین کی طرف عمران خان نے دلچسپی لینا شروع کی ہے تو اس کی قاضی صاحب سے محبت بڑھتی چلی گئی. اچھا جی. بالکل. اور پھر یہ محبت اس کمال تک پہنچی کہ جب عمران خان کے ساتھ پنجاب یونیورسٹی میں وہ ایک ناخوشگوار واقعہ پیش آیا تھا تو یعنی اتنی بری حالت تھی اس وقت قاضی صاحب کی طبیعت باقاعدہ خراب ہو گئی تھی, یہ سوچ کے کہ جمعیت کے لڑکوں نے عمران خان کے ساتھ بدسلوکی کی ہے. قاضی صاحب کی طبیعت باقاعدہ یعنی سیریس حد تک خراب ہو گئی تھی. اور عمران خان کو جب حوالات کے اندر پتا چلا کہ قاضی صاحب کی طبیعت خراب ہو گئی اس وجہ سے, تو انہوں نے اپنے بہنوئی حفیظ اللہ نیازی کو کہا رات 1:30 بجے کہ ابھی قاضی صاحب کے پاس جاؤ اور قاضی صاحب کو تسلی دو کہ جی میرے دل میں کوئی رنج کوئی ملال نہیں ہے آپ کے بارے میں, آپ کی جماعت کے بارے میں. پھر جب عمران خان رہا ہو کے آئے تو یہی قاضی حسین احمد تھے جو فجر کی نماز کے کچھ دیر بعد انتہائی بیماری, انتہائی علالت کے عالم میں وہ عمران خان کا استقبال کرنے کے لیے پہنچے. اور قاضی صاحب کی آنکھوں میں آنسو تھے اور انہوں نے اسی طرح عمران خان کو گلے لگایا. پھر نواز شریف یعنی پورے شریف خاندان کے ساتھ آئی جی آئی کی تشکیل, اور پھر جب اس کو اقتدار ملا یعنی اختلافات بھی پیدا ہوئے, لیکن قاضی صاحب اور نواز شریف کا جو تعلق ہے, جو باہمی احترام ہے, وہ ہمیشہ قائم رہا. وہ کبھی اس پہ حرف نہیں آنے دیا. اور بلکہ یہاں تک کہا گیا جماعت اسلامی کے اندر کہ قاضی صاحب پر یہ اعتراض کیا جانے لگا کہ آپ جماعت اسلامی کی امارت نواز شریف کے سپرد کر دیں, آپ ان کا اتنا زیادہ خیال رکھتے ہیں. اور دوسری طرف ان دونوں بھائیوں نے, شہباز شریف, نواز شریف اور ان کے والد میاں شریف مرحوم نے بھی قاضی صاحب کا بے حد احترام کیا. مولانا فضل الرحمان, پیپلز پارٹی, تمام جماعتوں کے اندر قاضی صاحب کا جو احترام تھا اس میں کبھی کمی نہیں آئی. بلا شبہ یار یہ کہا جا سکتا ہے کہ قاضی حسین احمد اس قوم کے باپ تھے. اور یہ جو ان کے باپ کی حیثیت تھی, ایک فادرلی فگر کی حیثیت تھی, یہ صرف جیسے ہم نے شروع میں ذکر کیا ہے کہ ملکی سیاست تک محدود نہیں تھی.
عالمی سطح پر اور خاص طور پر اسلامی ملکوں میں ان کا اتنا ہی احترام تھا. اسلامی تحریکوں کے نتیجے میں جو ابھی حکومتیں وجود میں آئی ہیں, مطلب مصر میں, ترکی میں, تیونس میں, مراکش میں, فلسطین, حماس, یہ تمام وہ لوگ ہیں جہاں جہاں اسلامی تحریکیں ہیں اب اور اسلامی حکومتیں ہیں, یہ تمام لوگوں کے درمیان جب کوئی معمولی سی رنجش پیدا ہو جاتی تھی تو فوری طور پہ وہ قاضی حسین احمد سے رابطہ کرتے تھے. یعنی خالد مشعل جو اتنے بڑے لیڈر ہیں جن کا پچھلے دنوں ہم ٹی وی پہ دیکھ رہے تھے کہ لاکھوں لوگوں کا اجتماع تھا اور وہ 1-1.5 دن کھڑا ہو کے وہ لوگ جو اتنا بڑا مجمع ہے وہ خالد مشعل کا انتظار کرتا رہا, تو خالد مشعل کے جو بزرگ تھے انہوں نے تربیت کے لیے خالد مشعل کو پاکستان قاضی حسین احمد کے پاس بھیجا تھا کہ 10 دن آپ ان کے پاس رہ کے آئیں. یہ ترکی, یہاں پہ آپ طیب اردگان کے بارے میں آج ہمارے حکمران بھی بہت ان کی قربت کا دعویٰ کرتے ہیں. طیب اردگان کے درمیان اور نجم الدین اربکان میں جب بھی اختلاف ان کی جو پارٹیوں میں آگے سپلٹ ہوا تھا اس دوران جتنے اختلاف پیدا ہوئے تھے وہ قاضی صاحب نے ریزالو کروائے تھے. تیونس اور مراکش میں جب اسلامی جماعتیں جو وہاں کے وزیر خارجہ ہیں, وزیر اعظم ہیں, انہوں نے میرا خیال 20 دفعہ لاہور کا دورہ کیا صرف قاضی صاحب سے ملاقات کے لیے, اور ان لوگوں نے قاضی صاحب سے بے پناہ گائیڈنس حاصل کی ہے مختلف مراحل پہ. ہوئے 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 بلا شبہ قاضی صاحب کا انتقال پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے بہت بڑا نقصان ہے. میرا خیال ہے اب ضرورت ہے ان لوگوں کی جو ہے نا جی خیالات ان کو اپنانے کی, ان کو دیکھنے کی. جس طرح قاضی صاحب نے پوری دنیا کے اندر اپنے ملک کے اندر سب کے ساتھ آرگو کیا ہے, گفتگو کی ہے, دوسرے کے خیالات کو سنا ہے, اپنے خیالات کو بتایا ہے, کسی کی پگڑی نہیں اچھالی, کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑا نہیں کیا. میرا خیال ہے اس وقت قاضی صاحب کے خیالات کو بڑا سخت ضرورت ہے پڑھنا. ان کے خیالات کو, ان کے اصولوں کو اگر اپنا لیا جائے تو باخدا اس وقت ملک ہمارا ترقی کی راہ پہ بڑی تیزی سے گامزن ہو سکتا ہے. بالکل. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمیں یقین ہے آپ ہمارے ساتھ رہیں گے. وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان سید مہدی شاہ کی صحافیوں کو نصیحت کہ صحافی اپنے پجامے میں رہیں. جی جناب, اب پجامے خریدیں اور اس میں رہیں, یہ پینٹیں شنٹیں چھوڑیں. فضول صحافی کالونیاں بنا رہے ہیں. آپ لوگوں کو پجامے میں رہنا چاہیے, سیدھا سیدھا اپنا پجامہ ٹاؤن بنائیں. گلگت بلتستان صاحب آپ نے وہ نہیں بتایا کہ چوڑی پجامہ یا کھلے پہنچے والا پجامہ. چوڑی پجامہ جناب 2 مرلے کا ہوتا ہے اور کھلے پہنچے والا 5 مرلے کا پلاٹ ہوتا ہے. اور یہ بھی نہیں آپ نے بتایا کہ پھانٹاں والا یا لٹھے والا پجامہ پہنے. ویسے سردیاں ہیں, اگر ان کے پجامے کی اجازت دے دے تو بڑی مہربانی. جتنی دیر سردیاں آپ ان کا پجامہ پہن لیں, ان کا مطلب وول کا, کہیں ان کا پہن کے آ جاؤ. وہ پیچھے پیچھے ہو, میرا پجامہ تو دو. عزیز صاحب ان کے کہنے کا مطلب ہے کہ صحافی حضرات اپنی حدود میں رہیں. اچھا, یہ پجامے کو حدود کہتے ہیں. ساری جی مجھے پتہ نہیں تھا یار, آج میں نے پینٹ کے نیچے حدود نہیں پہنی, مجھے بڑی ٹھنڈ لگ رہی. اچھا جی, یہ جو حدود آرڈیننس ہے اسے ہم پجامہ آرڈیننس بھی کہہ سکتے ہیں. یار کیسے خمسے میں ڈال دیا ہے آپ نے مہدی صاحب, آپ نے تو بالکل پجامہ ہی کر دیا ہے. میرا مطلب ہے حد ہی کر دی ہے. محمود اچکزئی کا کہنا ہے کہ 80 لاکھ لوگوں کو اسلام آباد میں جمع کرنے والے اتنے ہی ووٹ لے کر اسمبلی میں آ جائیں تو بہتر ہے. شاباش, انہوں نے تو ایویں ایک فکرہ پھینکا تھا اچکزئی صاحب, آپ نے ان کا فکرہ ہی اچک لیا ہے. اور وہ مذاق سے کہہ رہے ہیں, آج کل یہ رواج چل رہا ہے, 80 بندے کھڑے ہوں تو کہتے ہیں 80,000 ہے, 80,000 ہو تو کہتے ہیں 80 لاکھ ہے. سیریس نہ لیں آپ اس بات کو جناب. ویسے بھی حضور آپ جلوس کو ووٹوں سے تو نہ ملائیں. یہ جو ووٹ ہوتے ہیں نا جی, یہ جلوس کا جوس ہوتا ہے. جس طرح آپ 20 کلو انار لیں تو اس میں سے 350 گرام جوس نکلتا ہے نا جی, اسی طرح اگر 5 لاکھ کا جلوس ہو تو اس میں سے کوئی میرا خیال ہے 237 کو ووٹ نکلتے ہیں, وہ بھی بڑی مشکل سے اگر چھلڑ بھی نچوڑے تو. یہ آپ کو جلوس کا جو بڑا گلاس بھرا ہوا نظر آتا ہے نا, یہ تو دکاندار بیچ میں برف کی ملاوٹ کرتا ہے تو پھر گلاس بھر جاتا ہے. تو یہ جو جلوس کا جوس ہے اس میں تو فخرو بھائی نے ملاوٹ نہیں کرنے دینی. انہوں نے تو سیدھا کہہ دیا کہ جوس خالص ہوگا.
खबरदार। सीएनजी स्टेशंस को गैस सप्लाई बंद, घरों के चूल्हे ठंडे, तंदूरचियों की चांदी हो गई। वाह जी वाह, जो सीएनजी के आगे लाइनें लगी हुई थी ना, वही अब तंदूरों के आगे शिफ्ट हो जाएंगी ना आहिस्ता आहिस्ता। अच्छा। लाइन जरूर लगनी। लगनी। हाँ जी, जो हुकूमतें लेना देना नहीं ना छोड़ती, उनके दौर में लाइनें नहीं टूटती। बड़ी मेहनत कर रहे हैं, खास तौर पे ये गैस के जो वजीर है ना डॉक्टर आसम साहब, उन्होंने तो बड़ी मेहनत करके ये 3.5-4 साल में गैस खत्म की है मुल्क से। अच्छा। अब वो गैस का लफ्ज भी मिटाना चाह रहे हैं। अच्छा। वो कह रहे हैं कि गैस कहना ही छोड़ दो, बस खत्म करो इसको। ये कैसे हो सकता है? यार उन्होंने किताबों में सिलेबस चेंज करा रहे हैं। अच्छा। वो जो थी ना मादा की 3 अक़साम, ठोस माया गैस, उन्होंने करा दिया मादा की 3 अक़साम, ठोस माया लकड़। उन्होंने तो कहा कि ये जो सिलेबस में कॉलेजों स्कूलों में गैस पेपर होता है ना, इसको भी खत्म करें। गैस से भी गैस जेन में आती है। अच्छा। गैसी गुब्बारे का भी नाम उन्होंने बदलवा दिया, फ्लाई गुब्बारा कर दिया। अच्छा। हाँ जी, और हेल्थ के महकमे को भी ऑर्डर कर दिया कि हकीमों और डॉक्टरों की दुकान पे अगर कोई गैस का मरीज आए ना, तो डॉक्टर उसको गिरफ्तार करा दे। ऐसे पीछे पड़ गए हो डॉक्टर साहब के यार। तो नहीं यार, ऐसी कोई बात नहीं, डॉक्टर साहब के अजाइम हैं ये, उनके चेहरे से आया है उनके अजाइम। तुम कभी भी उनका चेहरा गौर से देखना जब वो गैस के खात्मे की बात कर रहे होते हैं, तुम्हें बकायदा उनका चेहरा मानूस मानूस सा लगेगा। अच्छा। हाँ, फेमिलियर है। अच्छा। हाँ, इस तरह के चेहरे तुम्हें अक्सर जगहों पे नजर आएंगे। एक तो तुम जरा गौर करना, इसी तरह का एक चेहरा आके जरूर कहता है, चलो यार 2:45 हो गए, चुक लो जनाजा होना। या बारात पे इस तरह का चेहरा, लड़की का बाप जब लाड़े के पास बैठा हो ना, तो उसको आगे कहते हैं, चाचा जी मैनू लगता है रोटी थोड़ गई जी। भाई तुम लाड़े से ही छुपा लो, अगर थोड़ी गई है तो नहीं, उसके सामने कहना है। अस्पताल किसी की खबर लेने जाए ना, तो मरीज का जो सबसे ऊंचा रोने वाला रिश्तेदार होता है ना, उसके कंधे पे हाथ रख के बाहर ले जाते हैं। उनसे बस अस्पताल दा बिल ही वधान डे हो तुसी। यार पहले ओवर पे ऐसे बंदे कह देते हैं, लो जी पाकिस्तान ने हार जाना। वलीमे की रोटी फुल अरूज पे हो तो इस तरह का बंदा आगे कहता है, यार बत्तियां बुझा के खा लो, बड़े नाना जी फौत हो गए। इस तरह का बंदा तो दोस्तों के साथ 5 स्टार होटल में रोटी खा रहा हो ना, तो कह देता है, अब मच्छियां से बात नहीं करते, मरी ही तली जाते। बंदा पूछे मच्छी कौन सी ज़िबा होती है यार। इसलिए मैंने कहा कि ये लोग मानूस मानूस सी बातें करते हैं। मानूस का अलफ जरा लंबा करना है, एकदम नहीं खत्म करना। साइंसदानों ने ऐसा मोबाइल इजाद कर लिया है जिसको उंगली घुमाकर चार्ज किया जा सकता है। वाह जी वाह, यानी उंगली पे ऐसे चढ़ा के मोबाइल ऐसे ऐसे करते रहेंगे तो चार्ज हो जाएगा। बिल्कुल। लो जी, ये मुझे लग रहा है साइंसदानों ने पंजाब हुकूमत की फरमाइश पे तैयार किया है मोबाइल। हाँ जी, उन्होंने कहा कि आयूर हमारे सीएम साहब की उंगली जरा ज्यादा हिलती है, हम इस तवानाई को क्यों जाया करें, इससे फायदा क्यों ना उठाएं। रात को ये रिपोर्ट तो मिला करे कि सीएम साहब ने 6 बंदे मुअत्तल और 12 फोन चार्ज कर दिए। और जिस तरह की मियां शहबाज शरीफ की उंगली हिलती है, उन्होंने तो अपने सारे अफसरों के फोन भी साथ चार्ज कर दिया कर। अच्छा। जैसे वो पीर सिपाही नहीं था, बोतलों के ढक्कन खोल लो और हाथ ऐसे ऊंचा करके फूंक मार देता था, सबका पानी दम हो जाता था। इसी तरह मियां शहबाज शरीफ ने सवेरे सवेरे आके सारे अफसरों को कहना, चलो भाई सारे अपना अपना मोबाइल अपनी अपनी उंगल पे चाड़ लो, बस फोन चाड़ लो, हलाऊंगा मैं खुद ही। यार ये जितना शहबाज शरीफ साहब उंगली हिलाते हैं, ये पंजाब हुकूमत इससे बिजली क्यों नहीं बनाती? इतनी तवानाई उनकी सिर्फ पुलों पे और मेट्रो बस पे ही आया हो रही है, बिजली भी साथ बनानी चाहिए। अजीज साहब, ये तो तवानाई को बचाने की इजाद है। जी जी जी, वैसे 2-3 मोबाइल तो तुम्हारी परजाई भी चार्ज कर लिया करेगी जब मैं घर हुआ करूंगा। तो बच्चों पे भी उसका चार्जर चलता, मुझे देखते उसका चार्जर चार्ज करना शुरू हो जाता है। अजी फिर लेट आए हो आज, हैं तुम्हें
बता लेती हूँ आज, रोटी तो मुझसे ही मांगनी है ना तुमने। हमें यहाँ लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। अच्छा अजीज साहब, हस्बे डाक में आज पहली मेल हम लाहौर से शामिल करें मियाँ वसीम की। लिखते हैं, अस्सलाम वालेकुम हस्बे हाल। वालेकुम अस्सलाम वसीम साहब। अजीजी अंकल, आज मुझे लैपटॉप मिला तो मैंने सोचा कि अजीजी अंकल बेचारे कितने अरसे से इसके लिए लड़ रहे हैं, मगर ये लोग लैपटॉप नहीं देते। ये मेल इसने खुद लिखवाई है। नहीं, मैंने नहीं लिखवाई, मैं लिखवाता तो मैं शहबाज शरीफ को लिखवाता जो लैपटॉप तकसीम कर रहे हैं। अच्छा, आगे भी एक लाइन और है, वो सुन लें। लिख रहे हैं, आप अच्छे नंबर लेते तो शायद आज आपको भी लैपटॉप मिल जाता। अच्छा, ये मियाँ शहबाज शरीफ नंबर अच्छे हो तो लैपटॉप देते हैं? बहुत अच्छे। अगर नंबरों से मिलना है तो लैपटॉप क्या, मुझे तो 33 नहीं मिलना। अच्छा जी, कराची से हमें असद पाशा लिखते हैं, अस्सलाम वालेकुम हस्बे हाल टीम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। माशाल्लाह आप लोगों का प्रोग्राम एंटरटेनमेंट, सियासी, तहजीब याफ्ता और रियल इश्यूज पे मबनी कंप्लीट पैकेज है। थैंक यू जी। जैसे एक सिम लो तो उसमें मुख्तलिफ कॉल और SMS पैकेज मिलते हैं, ऐसे ही आपका प्रोग्राम हस्बे हाल है। वाह वाह वाह, क्या अच्छी मिसाल दी है। बेल ही ना आ जाए प्रोग्राम का। अजीज साहब, आगे एक मिसाल और भी दी है। क्या जैसे जी? फूड फैक्ट्री लो तो उसमें ब्लेंडर, मैशर और जूसर भी होता है। वाह वाह वाह, कल से प्रोग्राम में गाजरें, सेब और अनार भी लेके आया करो। जूस भी निकालता है हमारा प्रोग्राम। अच्छा, जूस भी निकालता है और जुलूस भी निकालता है। इसे पंजाबी में कहते हैं कि नाले सैर सफे नाले मौजा गड्डी दिया। अच्छा जी, चकवाल से हारिस अली लिखते हैं, अजीजी अंकल आप हर बार डॉक्टर सरवर साहब का पूछते रहते हैं, कभी डॉक्टर रहमान मलिक से भी इलाज करवा कर देखें, वो भी आखिर एक डॉक्टर हैं। बहुत अच्छे। लो जी भाई जी, आप मुझे मेरे पक्के दुश्मन लगे। डॉक्टर रहमान मलिक के पहले कीते इलाज नहीं देख रहे। कोई मरीज उथे डिगा, उथे पे, उथे कलपन डे, हद हो गई यार। मुझे उनकी तरफ भेज रहे हो, खुदा के लिए जाने दो। अच्छा यार, एक खत मुझे भी आ जाया था, वो भी मैं सुना दूं। ये फिरोजपुर रोड से शेख अली असद हैं को उन्होंने लिखा है। उन्होंने बताया जी कि हमारी फिरोजपुर रोड जो है, यहाँ से जब कसूर की तरफ जाएं तो दाएं हाथ हमारी को फैक्ट्री या कारोबार है। अब जब ये फिरोजपुर रोड बनी या कसूर तक नई, तो किया इन्होंने ये है बनाने वालों ने कि जो वेस्टेज का पाइप है ना, जिसे हम सेवरेज पाइप कहते हैं, वो लाहौर से कसूर जाने की तरफ बाएं हाथ डाल दिया सड़क के। अच्छा। जो दाएं हाथ वाले लोग हैं, रिहायशी या फैक्ट्रियों वाले या जितने लोग दाएं तरफ रहते हैं, वो कहते हैं जी अब हमने अपने गटरों का जो पाइप है, जो नकास है, वो पाइप में डालना है, वो सड़क के खब्बे आता है। अब हुकूमत कहती है कि आप सड़क को तोड़ नहीं सकते, या तो पहले ये सारे पाइप डालते, इधर कनेक्शन देते ताकि हम दाएं तरफ ही डाल लेते। वो सारे बेचारे पिटन हाके हुए हैं। वो कहते हैं जी दाएं तरफ एक रिहायशी कॉलोनी है, उन्होंने को 10-12 लाख रुपया रिश्वत दे के तो अपनी कॉलोनी का पाइप उधर डाल लिया। अच्छा। बाकी किसी को वो पाइप डालने की इजाजत ही नहीं दे रहे। वो कह रहे हैं दाएं तरफ वाले लोग कि वजीर आला साहब से गुजारिश कर दें कि हजूर, ये हमारा एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है गटरों के वेस्टेज का पाइप में डालने का, इसको भी हल किया जाए, इसकी तरफ को उंगली हलाई जाए। तो गुजारिश कर दो ना फिर। तो कर तो दिया यार। अच्छा। यार तुम मुझे डायरेक्ट बात करवा के फैंटी पड़वानी चाहते हो वजीर आला से। अच्छा जी, रहमतुल्लाह इटली से लिख रहे हैं, अस्सलाम वालेकुम हस्बे हाल टीम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह फ्रॉम इटली साहब। अजीज साहब, हस्बे हाल हमारी दिन भर की थकावट उतार देता है। बड़ी मेहरबानी जनाब। हस्बे हाल ना हुआ, मालिक ही हो गया यार। अब तो हस्बे हाल हमारा फिजियोथेरेपिस्ट हो गया है। अल्लाह आप लोगों को खुश रखे। एक दर्जा तरक्की हो गई, मालशिया से फिजियोथेरेपिस्ट। उनका मतलब ये है कि जब 11 बज जाते हैं तो मैं कहता हूँ चल ये मल पिनी है मेरी। भाजनाद सिर च तेल रोड़ यार। अच्छा जी, अजीज साहब अगली मेल हमें मलीर कराची से सना ने लिखी है। लिख रही हैं, अस्सलाम वालेकुम हस्बे हाल टीम। वालेकुम अस्सलाम सना जी। मेरे दादा अबू आपके शो के शेफ रशीद करारे से ये पूछना चाह रहे हैं कि नीम चढ़े करेले
اور خیالی پلاؤ کی ریسیپی کیا ہے؟ دادا ابو پوچھ رہے ہیں جی لو میرا خیال ہے ان کے دادا ابو کو ڈاکٹر نے ساری چیزیں منع کر دی ہوئی ہیں. انہوں نے کہا صرف خیالی پلاؤ اور نیم چڑے کریلے کھا سکتے ہیں آپ. دادا ابو تو خیالی پلاؤ ہی کھا سکتے ہیں نا. خیالی پلاؤ بیٹے پکانے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اسے زیادہ دیر پکانا چاہیے. اچھا چونکہ اس کا کھانے کا تو مزہ نہیں آتا, کھایا تو جاتا ہی نہیں, چونکہ بنتا ہی نہیں. جتنی دیر تک اسے بناتے رہے نا اتنی دیر بڑا مزہ آ رہا ہوتا ہے. اس لیے ذرا اس کو دیر لگا کے بناتے رہے, بلکہ ہمیشہ بناتے رہے خیالی پلاؤ کو. یہ خیالی پلاؤ کی ریسیپی یہ ہوتی ہے کہ اس میں تھوڑے سے شیخ رشید کے چاول ڈال کے تو طاہر القادری کے لونگ ڈالنے چاہیے, اور مولانا فضل الرحمان کا تھوڑا سا نمک ڈال کے الطاف حسین کی مرچیں ڈال لے, تو اس کو پکانا شروع کر دے. جو یہ پکتا جائے گا اس کی خوشبوئیں آپ کے ناک کو چڑھیں گی تو بہت مزہ آئے گا. ہائے ہائے ہائے, سن کے ہی مزہ آ رہا ہوگا, سن کے ہی. یہ خیالی پلاؤ پکانے کا ایک اور لطیفہ مجھے یاد آ گیا. ایک بندے نے کسی کے دینے تھے پیسے, اچھا وہ پیسے لینے کے لیے آ گیا پائی, اور کہتا بھائی جی پیسے دیو, بہت دیر ہو گئی. کہتا فکر نہ کرو تم, پیسے تمہارے تر جائیں گے, میں نے بیریاں لگا دی ہیں. بیری کے پودے لگا دیے ہوئے تھے اس نے باہر نا 10-12. اچھا وہ کہتا ہے کیا مطلب؟ کہتا ہے یہ بیری کے پودے میں نے اس لیے لگائے ہیں, یہ بڑے ہوں گے, ان پہ بیر لگیں گے, کانٹے لگیں گے. ادھر سے گزرتی ہیں کپاہ کی ٹرالیاں, پنڈ میں جو کپاس اگتی ہے نا وہ اتار کے تو ٹرالیوں میں لد کے ادھر سے جاتے ہیں منڈی بیچنے کے لیے. اچھا جب کپاس والی ٹرالیاں ادھر سے گزرتی ہیں تو وہ بیری کے کانٹوں کے ساتھ کپاس لگ کے تو پھنس جاتی ہے, اتر جاتی ہے, ٹرالیاں گزر جاتی ہیں. وہ جو کپاس جتنی بھی پھنسے گی بیریوں کے کانٹوں پہ وہ اتار کے منڈی جا کے بیچوں گا, پھر پیسے اکٹھے کر کے ہولی ہولی پھر تمہیں پیسے دے دوں گا تمہارے. آہا, وہ جس نے پیسے لینے تھے وہ ہنسنے لگ گیا اس کی بے وقوفی پہ. آگے سے وہ بیریوں والا بھائی کہتا ہے پیسے تر رہے ہیں تو ہاسے نکل رہے ہیں. عظیم, یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. اچھا سرکار, یہ حسب ماضی صرف آپ کے لیے تو سیگمنٹ نہیں شروع کیا تھا ہم نے, اور کس کے لیے کیا تھا؟ کو 12 بندے پھاڑ لے نہیں, میرا مطلب ہے کہ اس کی انعامی رقم تم نے ہمیشہ جیتنی ہے, میں کیوں نہیں جیت ظاہر ہے سکتا؟ میں جیت رہا ہوں, اگر میں بوجھوں گا تو میں ہی جیتوں گا, اور کیا ہوگا؟ میں کیوں نہیں جیت سکتا؟ مطلب تم پوچھ رہے ہو تو تمہیں پیسے دیے جائیں. نہیں, اگر نہیں بوجھ سکے تو تم مجھے پیسے دو. یار تم کو پلے سے پیسے دیتے ہو, چینل دیتا ہے, چینل نے کہا کہ جو بوجھے گا وہ اس کو پیسے دیے جائیں. نہیں بھائی جان, یہ چینل کے پیسے مجھے بھی تو مل سکتے ہیں اگر تم نہیں بوجھو گے تو. بہت اچھے, یعنی ایک جو آس ہوتی ہے مینجمنٹ کو کہ یہ نہ بوجھے گا, اور ایم ڈی صاحب نیچے دعائیں مانگ رہے ہوتے ہیں کہ یار یہ نہ ہی بوجھے پیسے واپس ہی آ جائیں, وہ ان کے ہی آیا جائے. ظاہر ہے میری بھی تو محنت ہوتی ہے نا اس میں یار. تمہارا کیا زور لگتا ہے جی, تم پروگرام ایسے چلا رہے ہوتے ہیں, ادھر سے تم نے ٹیک ٹیک کرنا ہوتا ہے, بات سے تصویر سامنے آ جاتی ہے. عقل و دانش, ذہانت اور کھوج تو میری لگتی ہے. اچھا چلیں, حسب ماضی میں آج ہم کن کی تصاویر دکھا رہے ہیں؟ شاباش, میں پہلے بتا دوں کس کی تصویریں دکھا رہے ہیں. کسی وقت غلطی کر بھی جایا کرے. میں آپ کے لیے کر رہی تھی ویسے. تھینک یو. اچھا جی, 20,000 فار فرسٹ پرسنالٹی. دوسری تصویر کے بھی وکھرا ہے. ہاں, اور اگر نہ بوجھے تو پہلا 20,000 واپس. چلو اس پہ تو مان جاؤ نا, یہ تو پہلے بھی ہوتا تھا نا. پہلا کون سا؟ اگر پہلی شخصیت تم نے بوجھ لی اور دوسری نہ بوجھی تو جو پہلا 20,000 ہے واپس ہو جائے گا نا, برابر. یار یہ نہ کیا کرو یار, حد ہو گئی ہے آج تمہارے تو آج یعنی ایک بندہ میتھ میں فیل ہوتا ہے تو کیمسٹری میں پاس ہوتا ہے, تو ماسٹر کہے بھائی میتھ میں کیوں فیل ہوئے, تم کیمسٹری میں کیوں فیل ہو. رولز اینڈ ریگولیشنز بہرحال تمہیں فالو کرنے پڑے. بکھرے پتہ نہیں کون سے اس نے ادھر رکھ کے کو اپنے رولز بنا لیے ہوئے جن کا ہمیں نہیں پتہ چلا. اچھا چلیں تصویر جی دکھائیے. پہلی پرسنالٹی, ٹھیک ہے جی. ادب کا بہت بڑا نام, پہلے ہنٹ دے رہا ہوں تمہیں, بہت بڑا نام. شاباش, اتنی پرانی تصویر دکھا رہے ہو, بلیک اینڈ وائٹ دور کی کوئی تصویر دیکھے تو لگتا ہے جنگی قیدی کھڑے. وہ دیکھنا بیچ میں ایک سپاہی بھی کھڑا شورتا. بات سنو, یہ جس شخصیت کی تصویر ہے وہ تم سے زیادہ مؤثر اور اچھا مذاق کر لیتی ہے, سمجھ ایمان سے؟ ہاں جی. میں معافی چاہتا ہوں جی, میرے کو سینئر ہیں تو. کتنی تصویروں پہ پوچھنا ہے جی؟ جتنی مرضی پہ پوچھ لینا یار. چلو ویری گڈ, 7-8 دکھا دو بس. یہ لو دوسری.
तीसरी दिखाओ। ये लो। यार बंदे तो यार सारे सैड पोज ही दिखाते जा रहे हो, को फ्रंट पोज नहीं है तुम्हारे पास? ये लो फ्रंट पोज भी देख लो, ये लो। अच्छा अब तो बूझ लो यार, कोई शक तो पड़ गया होगा ना? हल्का सा पड़ रहा है शक। अदब और थोड़ा सा मैंने इशारा मिजाज की तरफ भी किया है। अब मैं तो यार समझ रहा हूँ अब मजाक एक और तस्वीर देख लो, ये लो। ओ मैं सदके जाऊं, आहा बड़ी मेहरबानी बाबा जी, आपकी वजह से अजी 20,000 हासिल करने लगा। बताओ तो। प्रोफेसर अनवर मसूद साहब। अनवर मसूद, पोलिए मजे। आहा तू की जाने भोलिए मजे नारकली दी शाना। 20,000 इधर फड़ा मैं घर दे के आना। चलो हो सकता है 40 हो जाए। यार ये न करो, पहला 20 दो यार मेरे दिल में फिर कहूं मुंह होता रहता है। मुझे यकीन है तुम अगली शख्सियत भी बूझ लोगे। ये अदब का बड़ा नाम था, और जो दूसरी शख्सियत है वो सहाफत बल्कि इलेक्ट्रॉनिक जर्नलिज्म का बहुत मोतबर नाम है आजकल। अच्छा देखो तस्वीर दिखाएं जी। दिखाएं यार। इतना बड़ा तुम्हें मैंने क्लू दिया। ओए वाह तदके जाए जो दादा काका, वो भी मुझे 40,000 मिलेगा ना तो तुम्हें प्लास्टिक का बैट और गेंद लेके दूंगा। अजीज साहब ये तो पूछ ले, मेल है फीमेल है? मेल ही लग रहा है बच्चा। नहीं, मेल नहीं है। फीमेल है। देखा, मैंने कहा था ना मुझे डाउट यार था। ये तो पहले खुद ही बता दिया था। यार मैं तुम्हें नाम ही बता दूं। नहीं दूसरी तस्वीर दिखाओ। ये लो, सारा कुछ तो बता दिया। ओए क्यों? चलो एक बड़ा हिंट और दे देता हूँ, मारूफ टीवी एंकर है। अच्छा जर्नलिज्म भी कह चुका है, इसका मतलब है कि पॉलिटिकल शो करती है। हाँ, जी। और बहुत इंटरनेशनल एक्सपोजर है उनका जर्नलिज्म में। अच्छा मुख्तलिफ जो बैनुल अक़वामी सहाफ़ती इदारे हैं उनमें इन्होंने काम किया हुआ है। बहुत मोतबर नाम है। अच्छा नसीम जोरा आपा की तो तस्वीर पहले थी। बिल्कुल हो चुकी भी है। अब एक और ये एक और, दिखाएं। ये लो, ये लो, ये लो। ये जो मोती चौका का हाँ छोटा जी, बैठा हाँ जी, हाँ जी। मादत के जाए कद्दू काका तो चीची। यार थोड़ी सी तो बड़ी तस्वीर दिखाओ ना, ये तो ना करो इधर आप पता चल रहा है करें कोई। अच्छा ये लो यार, ये लो। अब कुछ शक पड़ रहा है? ये पिंक ड्रेस में है। हाँ मैं कुछ समझने की कोशिश कर रहा। अच्छा चलो एक और देखो, शायद ये देखो, अब बता दो यार। ओ बिस्मिल्लाह, अल्लाह खैर करे, अल्लाह लोके जी जी। जरा मुझे हौसला देना, 40,000 रुपया आने लगा। वाकई? नाम तो बताओ। सना बुच्चा साहिबा। मैं बिस्मिल्लाह आया ये तेरे सदके जाऊं। 40,000 रुपया। वाह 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 वाह, 40,000 गिनो जल्दी से। 40,000 की हो गया यार, हो गया। पिछला चेक नहीं नीचे किया? से सिक्योरिटी वाले बुला लो यार, गनमैन 5-6 रकम बढ़ी है। सना बुच्चा साहब है जो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक से दुनिया न्यूज की टीम में शामिल हो रही हैं और हफ्तावार शो किया करेंगे। यार वो तो रोज इतना बड़ा यकीन लिखा होता है, गल ना गोल करो। 40,000 और तुम्हें पता था कि यकीन क्या है? यार ये अभी तुमने कहा है कि उनका प्रोग्राम आ रहा है अगले हफ्ते, तो रोज अखबार में इतना बड़ा यकीन लिखा होता है। मुझे उस यकीन से यकीन हो गया कि मेरा 40,000 पक्का है। 40,000 में यार 40,000 ये इसके आंसू पूछ दो इनसे। और मैं भी